وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. حضرات گرامی، اللہ کریم کا بے حد شکر ہے جس مالک کے رب ارض و سما کی توفیق سے اہل ایمان نے تمام مصروفیات کو چھوڑ کر اللہ کے گھر میں نماز ظہر با جماعت ادا کی. اللہ قبول فرمائے، نجات کا ذریعہ سبب بنائے، اور آئندہ بھی ہر کلمہ گو انسان، موحد انسان کو زندگی کے آخری لمحات نماز کا جذبہ با جماعت اللہ عطا فرمائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات ماشاءاللہ قرآن و سنت کی تعلیم سے خوب واقف ہیں، کیونکہ آپ میرے بہت ہی پیارے مشفق اور ہمارے مربی، اور علمی دنیا میں جن کا نام ہے، میری مراد حضرت علامہ مولانا ابراہیم بھٹی حافظہ اللہ تعالی، اللہ آپ کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے. ماشاءاللہ ان کے بیانات تو ہمارے جیسے بہت سارے طلباء سننے کو ہر وقت تیار رہتے ہیں، اور ان کے ایک ایک جملے سے بڑے بڑے عنوان بن جایا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ علم و عمل میں خیر و برکت فرمائے. سب مل کے کہیے آمین. ٹھیک ہے، کراچی کے روشن ضمیروں کا اپنا ایک انداز ہے. تو میں آپ کے سامنے کیا بیان کر سکتا ہوں، بہرحال ایک سبق ہے جو حضرت صاحب کہ قدموں میں بیٹھ کر طلبہ حاصل کرتے ہیں. میں بھی ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. دعا فرمائیں کہ جتنے بھی ہمارے بیمار ہیں اللہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ فرمائے. کوئی روحانی بیمار ہے، کوئی جسمانی بیمار ہے، کوئی آنکھوں کا بیمار ہے میری جیسے. بہرحال اس وقت میں نے قرآن کریم کی ایک آیت مقدسہ کے چند الفاظ تلاوت کیے ہیں. اللہ کریم نے اس میں اعلان فرمایا کہ کائنات دنیا کے لوگوں، میرا یہ فیصلہ ہے. فیصلہ کیا ہے؟ ہر ایک کو معاف کر دوں گا، لیکن جو شرک کا ایک ذرہ بھی لے کے آئے گا اسے معاف نہیں کیا جائے. آج ہم میں بہت گناہ پائے جاتے ہیں
یہ ٹھیک ہے ہم گنہگار ہیں، ٹھیک ہے ہم سیاہ کار ہیں، لیکن حضرات گنہگار ہونا اور بات ہے، غدار ہونا اور بات ہے، دونوں میں فرق ہے. اللہ کریم نے فرمایا گنہگاروں کے لیے تو معافی ہے، اور کتاب و سنت کا آپ مطالعہ کریں، بڑے بڑے گنہگاروں کو اللہ تعالی نے اپنے فضل و کرم سے معاف فرمایا، اور ان کی تفصیل کتاب و سنت میں ملتی ہے. لیکن شرک ایسا جرم ہے، شرک ایسا گناہ ہے جو حقیقت میں گناہ نہیں ہے، غداری ہے. فرمایا کہ لا یغفر ان یشرک بہ، جو مشرک ہے، شرک کرنے والا ہے، بڑا ہے، چھوٹا ہے، ادنا ہے، اعلی ہے، کوئی بھی ہے، اللہ کریم نے فرمایا کسی کو بھی معاف نہیں ہے. اس لیے حضرات کلمہ توحید پڑھنے سے پہلے شرک کا مطالعہ کرو، شرک کیا ہے، شرک پہ غور کرو، اور شرک کے عنوان پر محنت کرو. پہلے سوال کرو کسی سے شرک کیا ہے، جب شرک کا مسئلہ سمجھ میں آئے تو پھر کلمہ توحید پڑھو، تاکہ بعد میں شرک کی آمیزش نہ ہو جائے. یہی وجہ ہے کہ مشرکین مکہ اللہ کو مانتے تھے، قرآن کریم کی آیات بینات گواہ ہیں، میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا. آپ ہر خطبے میں حضرت بھٹی صاحب سے سنا کرتے ہیں کہ قرآن کریم کی آیات بینات میں مشرکین مکہ کے متعلق یہ بات موجود ہے کہ وہ اللہ کو مانتے تھے، خالق بھی اللہ ہے، مالک بھی اللہ ہے، حاکم کل بھی اللہ ہے، متصرف الامور بھی اللہ ہے، مانتے تھے. اس کے باوجود وہ مشرک تھے، اس کے باوجود وہ مشرک تھے. آخر کیوں مشرک تھے؟ اسی لیے مشرک تھے کہ جو ماننے والی بات تھی وہ نہیں مانتے تھے. وہ آج کے لوگ بات بڑے چلاک ہیں جو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، لیکن کلمے کا معنی نہیں سمجھتے. کلمہ پڑھتے ہیں، کلمے کا مفہوم نہیں جانتے. کلمہ پڑھتے ہیں پر کلمے کے الفاظ کو نہیں سمجھتے. کلمے کی ابتدا اللہ کریم کے پاک پیغمبر نے جو بتائی وہ لا لا سے ہے. لا کا معنی سب کا انکار کرو. مشرکین مکہ اسی لیے مشرک تھے، وہ اللہ کو بھی مانتے تھے، اوروں کو بھی مانتے تھے. آج کے دور میں چلاک انسان کلمہ بھی پڑھتے ہیں، ساتھ ساتھ شرک بھی کرتے ہیں، قرآن کریم بھی اپنے ہاتھوں میں اٹھاتے ہیں، لیکن قرآن کو سامنے رکھ کر شرکیہ جملے بھی بولتے ہیں، منبر و محراب کے اندر کھڑے ہو کر لوگوں کے سامنے آیات بینات پڑھتے ہوئے شرکیہ جملے بولتے ہیں، شرکیہ نعرے لگاتے ہیں. میرے دوستو یہ قرآن کی تعلیم نہیں ہے، یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں ہے. اگر تعلیم نہیں ہے تو کیسے کم بخت ہو گئے ہو کہ قرآن کے ہوتے ہوئے تم شرکیہ انداز اختیار کرتے ہو. اللہ اکبر کبیرہ، تو مشرکین جیسا انداز مت اپنائیے. کلمہ بھی پڑھو، شرک بھی کرو، یا کلمہ مت پڑھو یا شرک مت کرو، دونوں باتیں بیک وقت چل نہیں سکتی. درنگی چھوڑ، یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا. حضرات گرامی بات طویل نہ ہو جائے، اللہ کریم نے فرمایا شرک معاف نہیں کیا جائے گا. یاد رکھنا آج وقت ہے،
آپ محنت کریں, آج وقت ہے قرآن فہمی کا ذوق پیدا کریں, آج وقت ہے مدارس عربیہ میں جا کر کتاب و سنت کی تعلیمات کا مطالعہ کریں, آج وقت ہے خطبات جمعہ میں وقت ضائع کیے بغیر علماء کے قدموں میں بیٹھ کر قرآن و سنت کی روشنی حاصل کیجئے, آج وقت ہے. اور میرے دوستو, اگر آج کا وقت آپ حضرات نے میں نے ضائع کر دیا اور اسی حالت میں ہم اللہ کی بارگاہ میں چلے گئے, شرک کی حالت میں, بدعت کی حالت میں, رسومات کی حالت میں, پھر ہمارا کیا بنے گا؟ یہ قرآن کریم سے پوچھ لینا. میں ادھر جانا نہیں چاہتا, لیکن کہنے کا مطلب ہے آج وقت ہے توبہ طائب ہو جائیے, آج وقت ہے معافی اللہ سے مانگ لیجئے, آج وقت ہے شرک سے بچ جائیے, آج وقت ہے جب روح انسانی جسم سے روح نکل جائے گی پھر آپ شرک کی حالت میں مریں گے, آپ کے لیے کوئی معافی نہیں ہے. اور شرک کتنا بڑا جرم ہے, اللہ کریم نے اور مقام پہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لے کر اللہ تعالی نے اس مسئلے کو خوب واضح کیا. کیا مسئلہ ہے؟ توجہ کیجئے. اللہ کریم نے فرمایا, میرا یہ دل چاہتا ہے, ہم پنجاب سے آئے, ہمارا ایک ذوق ہے, اگر آپ کو اچھا نہ لگے اللہ کے لیے تھوڑی دیر معاف فرما دینا, قرآن کریم میں موجود ہے. کیا فرمایا؟ وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. اللہ کریم نے 18 پیغمبروں کا نام لیا. کتنے پیغمبروں کا؟ 18 پیغمبروں کا نام لیا, ایک کا نام لیا. اس میں راز ہے, نکتہ ہے, توجہ کیجئے پڑھے لکھے حضرات. کراچی روشن ضمیروں کا شہر ہے, اللہ کرے یہ روشن ضمیر بن جائے. لیکن یاد رکھنا, روشن ضمیر وہ ہے جس کا ضمیر اتنا زندہ ہے, توحید کی پہچان رکھتا ہے, شرک سے نفرت کرتا ہے, رسول کریم کی رسالت کو سمجھتا ہے, آپ کی عزت و عظمت کو جانتا ہے, وہ اصل میں روشن ضمیر ہے. اللہ تعالی نے 18 پیغمبروں کا نام لیا, اور اس میں نکتہ ہے. کیا نکتہ ہے؟ ہمارے ہاں یہ طریقہ کار ہے, ہماری عدالتوں میں, ہمارے جناب حکمرانوں کے ہاں یہ انداز ہے, کوئی چھوٹا جرم کرے اسے پھانسی پہ لٹکا دو, کوئی چھوٹا جرم کرے ہاتھ کڑی پہنا دو, چھوٹا جرم کرے اس پہ سزا لاگو فرما دو, لیکن کوئی بڑا آدمی جرم کرے اس پہ نظر انداز کر دو, اسے نظر انداز کرو, کچھ نہ کہو. کیوں؟ یہ بڑا ہے. لیکن اللہ کریم کی غیرت دیکھیے, اللہ کریم نے بعد کو لوگوں کو بتانے سے پہلے اللہ کریم نے بڑے بڑے پیغمبروں کا نام لے کر کائنات کو سمجھایا یہ اتنا بڑا جرم ہے. میں یہ نہیں کہتا چھوٹا کرے تو پکڑا جائے گا, بڑا کرے تو معاف کر دیا جائے گا. 18 پیغمبروں کا نام لے کر آخر میں فرمایا ولو اشرکو, ولو
اشرکو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انبیاء نعوذ باللہ شرک کرتے ہیں، نہیں نہیں، لو اشرکو بالفرد، یعنی اگر ایسا ہو جائے، ہوتا نہیں، صرف آپ کو مجھے سمجھانے کے لیے، پوری امت کو بتانے کے لیے، پوری کائنات کو مسئلے کی اہمیت کے لیے، اس لیے اللہ کریم نے فرمایا اگر یہ بھی شرک کریں، ولو اشرکو، اگر میرے پیغمبر بھی شرک کریں، اللہ کر سکتے نہیں، اللہ اکبر کبیرہ، لحبط عنہم ما کانوا یعملون، فرمایا ان کے بھی اعمال سارے کے سارے برباد کر دیے جائیں گے۔ حضرات گرامی، جس شرک کے ذریعے، جس شرک کی وجہ سے انبیاء علیہ السلام کے اعمال ضائع اور برباد کر دیے جائیں، پھر آپ کا کیا مقام ہے، پھر آپ کی کیا حیثیت ہے؟ اس لیے سب سے پہلے شرک کو سمجھو، شرک سے توبہ طائب ہو جاؤ، شرک کا گناہ جو ہے اس کا خوب مطالعہ کرو، اور علماء کے قدموں میں بیٹھ کر سب سے پہلے مسئلہ یہی سمجھنے والا ہے۔ اور میں تو کہتا ہوں مدارس عربیہ کے اندر بھی اس مسئلے کو خوب سمجھانا چاہیے، ہر مقام پہ انسان کو شرک کا مسئلہ یہ بتانا چاہیے۔ آخر میں اللہ کریم نے امام الانبیاء رحمت کائنات پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ماشاءاللہ آپ کے ذوق کو دیکھ رہا ہوں، بڑی طبیعت خوش ہو رہی ہے، اللہ کریم آپ کا یہاں بیٹھنا قبول فرمائے، سب کو سب کو اللہ اپنے فضل و کرم سے حرمین شریفین کی نمازیں عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ آپ ماشاءاللہ بڑے ذوق سے بیٹھے، میں الحمدللہ کل بھی بیان کیا اور مساجد کے انداز کو دیکھا، لیکن آپ کا انداز الحمدللہ بالکل منفرد ہے، اور اس میں میرے شیخ کا خصوصی محنت کا نتیجہ ہے، اللہ کریم کے کرم کا نتیجہ ہے۔ تو بات جو میں کر رہا ہوں، اللہ نے آخر کے اندر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عظیم الشان پیغمبر، اعلی و بالا پیغمبر، امام الانبیاء کو اللہ کریم نے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، کیا فرمایا؟ فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اے میرے محبوب، آپ سے پہلے جتنے پیغمبر آئے ان سے بھی یہی کہا، آپ سے بھی کہہ رہا ہوں، کیا کہہ رہا ہوں؟ لئن اشرکتا، اے میرے حبیب پیغمبر، اگر آپ بھی شرک کریں گے، لئن اشرکتا، اگر آپ بھی شرکیہ وظیفہ پڑھیں، اللہ میرے پیغمبر کی تو تعلیم ہے شرک سے بچ جاؤ، میرے پیغمبر نے چہرہ زخمی کرایا تو شرک سے بچانے کے لیے، وجود زخمی کرایا تو شرک کو مٹانے کے لیے، صحابہ کی قربانیاں دی شرک کو مٹانے کے لیے، کائنات دنیا کو اللہ کی وحدانیت بتانے کے لیے، تو اللہ کریم نے فرمایا میرے حبیب پیغمبر اگر آپ بھی شرک کریں، لئن اشرکتا لیحبطن عملک، آپ کے بھی اعمال ضائع کر دیے جائیں گے۔ حضرات گرامی، یہ بڑا جرم ہے جس کا انبیاء کو بھی معاف نہیں ہے، امام الانبیاء کو بھی معاف نہیں ہے، اور کتنا بڑا جرم ہے۔ اللہ کریم نے ایک اور مقام پہ فرمایا، حضرت لقمان کی زبان سے جو بات نکلی اللہ کریم نے قرآن کریم میں ہم سب کو بتا دی ہے، آپ نے فرمایا بیٹے سے، فرمایا کہ ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم عظیم ہے، کسی کو نجائز قتل کرنا آخر میں یہ بھی ظلم ہے، اللہ زیادتی کرنا ظلم ہے، لیکن یہ سب سے بڑا ظلم عظیم ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنا۔ اور میرے دوستو اور میرے بزرگو، میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی رسول آئے، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے آ کے سوال کیا، محبوب شرک کیا ہے، بڑا گناہ کیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا ان تجعل للہ ندا، اے میرے صحابی، اللہ کے ساتھ کسی کو شرک
شرک شریک مت کرنا، اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا. فرمایا میرے محبوب نے کیوں شرک نہیں کرنا، اللہ کا شریک کسی کو کیوں نہیں بنانا؟ اس کی وجہ بیان کی. آپ نے فرمایا وَهُوَ خَالَقَكَ، وَهُوَ خَالَقَكَ، اس لیے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا، اللہ کا کسی کو شریک نہیں بنانا. وجہ یہ ہے اس نے تمہیں پیدا کیا ہے. پیدا کیا، کتنی وزنی دلیل دے دی اللہ کے پاک پیغمبر نے. وجود دیکھو، پیدا کس نے کیا؟ آنکھوں کو دیکھو کس نے بنا دی ہے، کانوں کو دیکھو کس نے بنایا ہے، وجود دیکھو کس نے بنایا ہے، دماغ دیکھیے کس نے بنایا ہے، کہاں بنایا ہے. قرآن کریم اعلان کرتا ہے یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا فی ظلمات ثلاث. اللہ کریم نے فرمایا کائنات والوں مطالعہ کرو اپنی پیدائش کا، مطالعہ کرو اپنی تخلیق کا، تمہیں کس طرح پیدا کیا گیا، ذرا غور سے مطالعہ کیجئے. ماں کے بند کمرے کے اندر تیرا نقشہ بنایا گیا، تین اندھیروں میں تجھے بنایا گیا. توجہ کیجئے کراچی والوں، فرق ہو گیا، کائنات پوری جمع ہو جائے کوئی چیز بنانی چاہے پہلے روشنی کا انتظام کرے گا. آپ کے ہاں کوئی درزی بیٹھا ہوگا اس سے پوچھ لیجئے، اگر سوٹ بنانا ہے پہلے روشنی کا انتظام کیا جائے گا. لیکن اللہ کریم کیسی قدرتوں والا ہے، اللہ کریم نے فرمایا کہ تین اندھیروں کے اندر آنکھوں کی جگہ آنکھیں لگ گئیں، ناک کی جگہ ناک لگی، کانوں کی جگہ کان لگے. اللہ اللہ، یہ مولا کریم کی قدرت کاملہ کا کرشمہ ہے. اندھیر نگری میں تجھے بنایا گیا اور ایسا بنایا گیا، ایسا بنایا گیا کائنات بھی دیکھ کے کہتی ہے کیا بات ہے، بڑا خوبصورت بچہ ہے، بڑا خوبصورت چہرہ ہے. اللہ کریم نے بھی فرمایا میں نے اندھیروں میں بنایا اور ایسا بنایا. فتبارک اللہ احسن الخالقین، جس طرح اللہ نے بنایا ہے اس طرح کوئی بنا سکتا ہے؟ جس طرح اللہ تعالی نے تجھے دماغ دیا ہے ایسا دماغ کوئی دے سکتا ہے؟ جس طرح آنکھ اللہ نے بنائی ہے کوئی بنا سکتا ہے؟ مل کے بولیے کوئی بنا نہیں سکتا. یہ میرا معاملہ ہے، دیکھیں نا آنکھوں کا معاملہ ہے، مجبوری ہے، کمزوری ہے، میں حیران پریشان ہوتا ہوں. اللہ اکبر کبیرہ، مولا کائنات نے آنکھیں بنائی ہیں اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے، لیکن اگر آنکھ میں کوئی ڈیفیکٹ پیدا ہو جائے ڈاکٹر تو علاج تو کریں گے، لیکن علاج میں برکت ڈالنے والا کون ہے؟ اللہ پاک ہے. بڑے بڑے ڈاکٹر بھی جواب دے دیتے ہیں، میں کہتا ہوں میری علاج ہو جائے، ڈاکٹر کہتے ہیں جی بس ختم معاملہ ہو گیا. اللہ کا معاملہ ہے، اللہ جس طرح چاہے وہ تو کر سکتا ہے. تو اللہ نے فرمایا میں نے تجھے بنایا ہے، تین اندھیروں کے اندر تیری شکل کو بنایا، اتنا خوبصورت بنایا. جس نے تجھے بنایا ہے اور کچھ نہیں مانگا تو اس کے ساتھ شرک کرتا ہے، کچھ تو خیال کر. اللہ کریم نے فرمایا میں تجھے بنانے والا، اور میرے پیغمبر نے فرمایا جس مولا کائنات نے تجھے پیدا کیا ہے، اگر اللہ کے سوا کوئی ایسا پیدا کر نہیں سکتا، بنا نہیں سکتا، تو پھر ماننا پڑے گا اللہ کا کوئی شریک بھی بن نہیں سکتا، نہیں بن سکتا. میرے دوستو، ایک دیہاتی بندہ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آیا تو آ کے کہتا ہے محبوب دیہاتی بندہ ہوں، بہت مختصر سا مسئلہ سمجھا دیجئے. آپ نے فرمایا تعبد اللہ، اللہ کی بندگی کرنا، اللہ کی عبادت کرنا، ولا تشرک بھی شیئا، اللہ کا کسی کو شریک نہیں بنانا. میرے دوستو اور میرے بزرگو، قرآن کریم بار بار کہتا
ہے شرک سے بچو. حدیث رسول پاک کہتی ہے شرک سے بچو. انبیاء علیہ السلام نے اپنے اپنے دور میں بتایا شرک سے بچو, تبا تبعین نے بتایا شرک سے بچو, ائمہ دین نے بتایا شرک سے بچو. آج کے دور میں ہر وہابی یہی بتا رہا ہے, یہی مسئلہ واضح کر رہا ہے, اللہ کا شریک کسی کو مت بناؤ. یہ دربار ہے, یہ مزار ہے, یہ اولیاء ہے, یہ بہت کچھ ہے, لیکن خبردار انہیں اللہ کا شریک مت کیجئے. اور آخر میں کہتا ہوں, فرق کرتا ہوں, بات مکمل ہو جائے گی. میرے دوستو, شرک کا پتہ چلا کہ بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا جرم ہے, اس سے بچنا چاہیے. آخر میں کہتا ہوں شرک ہے کیا یہ بتا دو. اگر کوئی بھی دوسرے طبقے کا مولوی بھی اگر شرک کی وضاحت کرے یہ شرک ہے, تو میں دعوے سے کہتا ہوں اس کی پبلک بھی شرک سے توبہ تائب ہو جائے. یہ بالکل اسی طرح کی بات ہے. ہمارے فیصل آباد کے اندر ایک مولوی صاحب حلالے کی بات کر رہے تھے. میں نے کہا اگر مقتدیوں کے سامنے منبر پہ کھڑے ہو کر مولوی صاحبان حلالے کی وضاحت اور تفصیل پیش کر دیں, اللہ کی قسم انہی کا جوتا انہی کے سر پر ہو جائے. اللہ اللہ, لیکن یہ بیچارے بتایا نہیں کرتے. اللہ اللہ, لوگوں کو چکر میں ڈال رکھا ہے. جس طرح حلالے کی وضاحت نہیں کی جاتی, اسی طرح شرک کی بھی وضاحت نہیں کی جاتی. میں دو منٹوں میں وضاحت کرتا ہوں شرک کیا ہے. آپ ذرا سوال کریں شرک کیا ہے, شرک کیا ہے. اللہ اللہ, ہم نے بڑے بڑے علماء سے پڑھا, بڑے بڑے علماء سے سنا, اور میں تو یقین جانیے شیخ صاحب کے ہاں بیٹھنا سعادت سمجھتا ہوں, اللہ کریم کی رحمت فضل سے. اللہ اللہ, شرک کیا ہے, ایک منٹ میں شرک کی وضاحت ہو سکتی ہے. اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک ٹھہرانا, اس کا نام شرک ہے. اللہ کی صفات دیکھیے دیکھیے, کراچی کے روشن ضمیروں, ہر مقام پر, ہر زبان میں, ہر ایک کی ہر وقت بات سننا, یہ کس کی صفت ہے, کس کی ہے, ذرا زور سے بولیے کس کی. اللہ کی صفت ہے. توجہ توجہ, ہر مقام سے, ہر زبان میں, ہر ایک کی ہر وقت ہر دعا سننا, یہ کس کا کام ہے, اللہ کا. اگر کوئی بندہ کہے میں کراچی میں بیٹھ کر بغداد والے کو پکارتا ہوں, وہ بھی پکار سنتا ہے, لاہور والے کو پکارتا ہوں, وہاں کا علی ہجویری بھی سنتا ہے, میں بابے فرید کو پکارتا ہوں وہ بھی سنتا ہے, وہاں بھی کہتا ہے, بس اسی کا نام شرک ہے, اسی کا نام جرم عظیم ہے. توبہ کرو, بچو, اپنی زبانوں پہ کنٹرول کرو. ادھر ادھر کے بزرگان دین کو اللہ کا شریک مت کرو. انبیاء اسی لیے آئے, صحابہ کرام نے اسی لیے قربانیاں دی ہیں, اور اسی کا نام شرک ہے. اور ایک اور بات کرتا ہوں میرے دوستو, ایک اور فرق کرتا ہوں. بنانے والے نے توحید کا نقطہ کمال کر دیا ہے, توجہ کیجئے. بنانے والے نے مسئلہ توحید اتنا آسان کر دیا ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں کسی مدرسے میں جانے سے پہلے بندہ اپنے وجود کا مطالعہ کرے. وجود انسانی میں اللہ کریم نے توحید کا نقطہ رکھ دیا ہے. آپ کہیں گے کون سا نقطہ ہے, آؤ میں توجہ سے, آپ توجہ کریں, میں بتا دیتا ہوں. اللہ کریم نے ہمارا وجود بنایا, بنانے والے خالق و مالک نے ہمارے دو ہاتھ بنائے. کتنے؟ دو ہاتھ بنائے. میں نے حرم کعبہ میں جا کے دیکھا, دو ہاتھ والے انسان, اللہ اللہ, ایک ہاتھ والا انسان. اللہ نے دو ہاتھ بنائے, کانوں کو دیکھو دو کان بنائے, آنکھوں کو دیکھو دو آنکھیں بنائی, اللہ نے پاؤں کو دیکھو دو پاؤں بنا دیے ہیں. میرے دوستوں اور میرے بزرگوں, توحید کا نقطہ انسانی وجود میں اللہ نے رکھ دیا ہے. ایسا نقطہ ہے جس کے ہوتے ہوئے اگر آدمی بہت زیادہ علم حاصل
حاصل نہ بھی کرے تو نقطہ توحید یہی کافی ہے. بنانے والے نے ہم سب کا سر ایک بنایا ہے. کتنے بنائے ہیں؟ سب کے سر اللہ نے ایک سر بنایا. کتنا سر بنایا؟ دو نہیں بنائے. میں نے حرم کعبہ میں دیکھا ہے ایک سر والے. اور پوری کائنات کا آپ دورہ کر لیں، سروے کر لیں، ایک سر والے انسان ملیں گے، علماء ملیں گے، مفکرین ملیں گے، مقررین ملیں گے. اللہ نے سر ایک بنایا. بولیے سر. اسی میں نکتہ ہے. اے انسان، اگر تو علم نہیں بھی پڑھا کوئی بات نہیں، سر ایک ہے، اسی سے مسئلہ سمجھنا آسان ہے. جس طرح اللہ نے سر ایک بنایا ہے، اسی طرح جھکنے کے لیے اللہ نے در بھی ایک بنایا ہے. کتنا صاف مسئلہ ہے. آپ بھی سمجھ میں نہ آئے تو اللہ پاک خیر فرمائے، اللہ پاک فضل فرمائے. حضرات گرامی، سر بھی ایک ہے، در بھی ایک ہے. یہ سر کٹانے کے لیے تو بڑے مقام ہیں، لیکن سر جھکانے کے لیے ایک ہی مقام ہے، وہ ہے اللہ کی ذات. اللہ کے سوا یہ سر کہیں بھی جھکنا نہیں چاہیے. اگر سر در در پہ جھکے تو پھر غیرت ختم ہے، پھر حیا ختم ہے، پھر کردار ختم ہے، پھر عقیدہ ختم ہے، اور پھر شرک کا معاملہ بن جائے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو شرک کی لعنت سے محفوظ فرمائے. شرک جو جرم ہے، اللہ جرم عظیم سے محفوظ فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ.